अस्सलाम अलैकुम। लो जी, घूमती चाय आ गई है जनाब, आ गई है मैदान में घूमती चाय। और इसके साथ हम क्या खा रहे हैं वो भी आपको मैं हमेशा दिखाता हूँ। और ये फ़िश बर्गर है जनाब, ये छोटे समोसे हैं और फ़िश बर्गर है। ये थोड़ा सा मैंने खा लिया है, देखें ये घरेलू बर्गर है ये, ठीक है। तो हुण करने ज़रा सियासी गल्लां। लो जी, दोस्तों की मोहब्बत की निशानी देखें जी, फूल फूल ही फूल, बहुत फूलों के तोहफे मिले हैं सर जी। जो हैप्पी बर्थडे जो था ना आज हमारा 65, माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह सबको सेहत दे। और ये देखें जी, ये देखें जी, बेड भरा पड़ा है जी गिफ्टों का। ये माशाल्लाह, ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें सर जी, ये तो मुकदा ही नहीं बिल्कुल। ये देखें जी, ये एम्पोरियम का परफ्यूम है जी, एम्पोरियम का। ये हमारे मियाँ साहब हैं, मियाँ शाहिद साहब, वो हमारे लिए तशरीफ़ लेके आए हैं। और ये जनाब बहुत ज़बरदस्त लारेंसपुर का सूट है, देखें जी, ये बहुत प्यारा है। ये शलवार कमीज़ का है, ये पेंट कोट का है। ये देखें, ये बहुत ज़बरदस्त है। ये हमारे दोस्त हैं ज़ुहैब साहब, वो लेके आए हैं जी वो। और ये मेजर जलाल ख़ान साहब ये लाए हैं जी, ये बड़ा यूनिक चीज़ है जी। ये देखते हैं, ये देखते हैं जी, ये देखते हैं जी, ये देखें जी, ये हाँ जी, ये देखें जी, ये वाह जी वाह। ये मफलर है वो कौन सा प्यारा सा, ये बहुत यूनिक है जी। ये माशाल्लाह मेजर जलाल साहब का भी शुक्रिया। जनाब साढ़े सीनियर रहनुमा मुनीर भट्टी साहब, हमारे सीनियर एडवोकेट ने जी मुनीर भट्टी साहब, वो माशाल्लाह ये बड़ी खूबसूरत ये शर्ट लाए हैं। इसके साथ ये मैचिंग, बिल्कुल मैचिंग टाई है, ठीक है जी। भट्टी साहब हमारे बहुत सीनियर जान जिगर हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और ये क्या है जी, ये क्या है, ये देखते हैं जी, ये वाह जी वाह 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 जी वाह। ये हाँ जी, ये सर है स्वेटर है, कोई स्वेटर है बहुत ज़बरदस्त। ये स्वेटर है जी, ये देखा है आपने स्वेटर, ये वाला। ये मलक जायद असलम अमान साहब हैं जी हमारे, इंशाल्लाह वो सेक्रेटरी का इलेक्शन भी लड़ रहे हैं, तो ये उनकी तरफ से गिफ्ट है। ये है जी माशाल्लाह शेख कमाल साहब, मेरे दोस्त हैं, आपको पता ही है, मेरी आज उनसे पहली मुलाकात थी। बहुत प्यारा किस्म का ये अपर है, ये अपर है। और ये जनाब ट्राउज़र है, ये देखें ये। और ये वाह जी वाह, ख़ास सर्दियों का तोहफ़ा नाइक का, बहुत शुक्रिया। तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। मैं बड़ा खुश हो गया हूँ इंशाल्लाह। आज मैंने तकरीबन 3 केक काटे हैं मुख्तलिफ़ जगहों पे, और 2 कल काटूँगा मैं इंशाल्लाह। महीना 2 महीने ऐसे मेरा जो है ना वो चलता है। जो दोस्त हमारे आए हैं उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह ये प्रोग्राम 2-3 महीने चलता रहेगा, लेकिन ज़्यादा तो हम सियासी खबरें ही देंगे ना आपको। हाँ जी सर जी, सियासी सूरत हाल ये है कि एक चोरी तो दूसरी सीना जोरी। इमरान खान के जो हामिद रज़ा हैं या कौन सा वो जो उनके नुमाइंदे बने हुए हैं, उसने क्या धमकी लगाई है कि अगर अगली जो हमारी नशिस्त हो रही है उसमें अगर उन्होंने जुडिशल कमीशन ना बनाया तो फिर हम चौथी मुज़ाकराती मीटिंग नहीं करेंगे। ना करो, दफ़ा होवो, जिथे जाना है तुसी जाओ। एक चौपड़ियाँ ते एक चौपड़ी के नाले दो हुकूमत ऐसी हो ना जो इनको साजी सबक सिखाए, तो ये ऐसी बातें ना करते।
یہ دیکھیں نا، عمران خان نے آج کہا کہ ان کو 2 مطالبے لکھ کے دے دو. ایک طرف یہ کہا ہے کہ لکھ کے دے دو، اور دوسری طرف کہا جی کہ اگر یہ اگلی میٹنگ میں یہ جوڈیشل کمیشن نہیں بناتے تو پھر اس سے اگلی مذاکرات کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. دسو جی. اور رانا ثناءاللہ سے پوچھا گیا کہ بھئی یہ کیا ہے، تو وہ من کرنے لگے کہ جناب علی وہ سپیکر صاحب بیرون ملک گئے ہوئے ہیں، وہ آ جائیں گے تو پھر ہوگا، اس وجہ سے تھوڑی سا ڈیلے ہوئے ہے، تو ہم جناب معذرت کر رہے ہیں، اور وہ جب آئیں گے تو یہ سارا کچھ ہو جائے گا. سر جی یہ پہلے ہی پیچھے ہٹے ہوئے ہیں، یہ پہلے ہی ڈیفینسو ہوئے ہیں، اور وہ تابڑ توڑ حملے کر رہا ہے. وہ اس کو کرکٹ کا میدان ہی سمجھ رہا ہے سارا کچھ. تو یہ دیکھیں نا، ان کی پارٹی کا حال یہ ہے کہ علیمہ بشرا آپس میں لڑ رہی ہیں، فواد چودھری کی بے عزتی کی گئی ہے، مسرت جمشید مسرت کی گئی ہے، اور ان کی دال جو ہے وہ جوتیوں میں بٹ رہی ہے، لیکن حکومت ان کے آگے گھٹنے ٹیک کے بیٹھی ہے. اپنی پارٹی کے لوگ ان کی بات نہیں مان رہے کہ جو وہ کہیں تو ہم آرام سے مان لیں. امین گنڈا پوری اپنی مرضی کر رہے ہیں نا، اور گوہر صاحب اپنی مرضی کر رہے ہیں. یہ لکی مروت جو ہے، شیر افضل مروت، یہ اپنی کر رہے. تو سر جی یہ ان کا یہ حال ہے، اور ان کے آگے حکومت لیٹی ہوئی ہے. حکومت یہ نہیں کہہ رہی کہ سول نافرمانی واپس لو، عمران خان کی زبان بند کرو جیل میں. نہیں، یہ ادھر ادھر کے بہانے کر کے نا کوئی نہ کوئی وہ چیزیں کر رہی ہے. میں نے تو ان کو مشورہ دیا تھا کہ عمران خان کو مچھ جیل بھیجو، مذاکرات کیا وہ ساری چیزیں ٹھیک کر دے گا. جب آج آپ نے رپورٹ سپریم کورٹ میں دیکھی ہے نا کہ جو قیدیوں کے ساتھ سلوک کیا ہے انہوں نے، قیدیوں کو جو مرغے چرگے کھلائے ہیں، جو دیسی ماحول دیے ہوئے ان کو، ڈبل کمبل دیے ہوئے ہیں، تو وہ اس طرح کہاں سیدھے ہوں گے؟ یہ اس طریقے سے سر جی سیدھے نہیں ہو سکیں گے. آپ جو مرضی کریں. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ حکومت کو اتنا لوگ سمجھانے والے ہیں، اور حکومت جو ہے نا وہ من کر رہی ہے. من کا پتہ ہے نا آپ کو، من وہ کر رہی ہے. اب ہم کیا کریں ان کا؟ تو صورتحال وہی ہے، اور سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے والا ہے. اور مذاکرات میں جو ایک بڑی اہم پیش رفت جو آج ہمیں پتہ لگی ہے نا، وہ یہ ہے کہ فوج نے کہہ دیا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں قبول کریں گے. ہمارے اوپر حملہ ہوا ہے نا، ہم قبول نہیں کریں گے. شہباز شریف نے کرنا ہے تو کرے. فوج نے ان کو جھنڈی دکھا دی ہے کہ ساڑھے والوں کوئی ایسا کرنی نہیں ریت بھاویں وسے تو بلیت، اسی کوئی ریت نہیں کرنی. یہ بہت بڑی خبر آئی ہے. اور صبح سب سے پہلے میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ بلوچستان کے حالات خراب ہیں. وہاں پہ تو کہہ رہے ہیں جی انہوں نے تھانے پہ قبضے کیے ہوئے ہیں، بینکوں پہ قبضے کر لیے ہیں، لوٹ مار مچی ہوئی ہے. وہاں تو حالات اور زیادہ خراب نظر آ رہے ہیں، جو یہ حکومت بتا ہی نہیں رہی. زہری قبیلہ جو ہے وہ انہوں نے قبضے شبضے کیے ہوئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. تو یہ سر جی حالات ہیں ملک کے. اللہ رحم کرے. اور شہباز شریف صرف اشاریے بتا رہے ہیں کہ جناب سٹاک ایکسچینج زمین سے آسمان تک پہنچ گئی ہے، اور بینک کا قرضہ اتنا ہو گیا ہے فلانا. وہ کسی کی سمجھ نہیں آ رہا. جب تک مکمل طور پہ چیزیں سستی نہیں ہوں گی کسی کو کوئی چیز سمجھ نہیں آئے گی. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے آپ سے. تب تک کے لیے خدا حافظ. بہت دوستوں نے سر جی میسج کیا ہے، یقین کرو ہزاروں کی تعداد میں ہے، ہزاروں کی تعداد میں. میں ان کا نام کیسے لے سکتا ہوں اب؟ ٹھیک ہے، بہت شکریہ. تھینک یو، جزاک اللہ. آئی لو یو، آئی لو یو، آئی لو یو. اور یہ ہمارے جو ریوڑیاں بھیجی ہیں خاص طور پہ ہمارے صوفی طلحہ صاحب نے چکوال سے، وہ بھی آپ کو ہم نے دکھائی ہیں. صاحب آپ کی یہ ریوڑیاں مل گئی ہیں، بہت زبردست ہیں. یہ تمام دوست دیکھیں جی، یہ چکوال سے چکوالی ریوڑی جو ہے نا
وہ بڑی مشہور ہے، تو یہ مل گئی ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں انشاءاللہ۔